हेलो। हाँ। हेलो। कौन? मौलाना शफीकुर रहमान साहब बात कर रहे हैं? जी। जी। मदरसा कासिमुल उलूम ढमरा से बात कर रहे हैं साहब? अच्छा अच्छा अच्छा। जी जी जी। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जी, आपका शफीकुर रहमान साहब नाम है? हेलो। तो मैं मदरसा कासिमुल उलूम ढमरा, आप वहाँ से बात कर रहे हैं? जी हाँ जी हाँ। तो शफीकुर रहमान साहब आपका नाम है? जी हाँ जी हाँ। जी, तो कुछ ये पूछना था एक बात हजरत, अगर इजाज़त दे तो। जी हाँ बिल्कुल। ये एक किताब में पढ़ रहा था तो मुतालिब रिलवियत, जिसमें खालिद महमूद देवबंदी साहब लिखे हुए हैं। इसमें कहते हैं, जनीम का माना हरामज़ादा नहीं बल्कि ये तर्जमा गंदा तर्जमा है, लिहाजा देवबंदी मजहब में देवबंदी मुजद्दिद यानी ये खालिद महमूद साहब साफ ये एतराज़ कर रहे हैं कि ये गंदा तर्जमा है, जिसे मुताले बरेलवियत सफ़ा नंबर 105 में ये लिखते हैं, असल में ख़ता से मुराद ये है कि वो हरामी है। किसी की असल में ख़ता हो भी तो ये उसका अपना गुनाह नहीं, उसके माँ बाप का गुनाह होता है। यहाँ इस बद किरदारों के अपने ऐब ज़िक्र किए जा रहे हैं। किसी को हरामज़ादा कहना गाली तो हो सकता है, लेकिन इसे उसके किसी कसूर के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता। कुरान पाक गाली से यकीनन पाक है उस शख्स के लिए जो किसी कौम में वैसे ही आकर मिल जावे। जनीम का लफ्ज़ मुनासिब है कि उसका माना हरामी या हरामज़ादा हरगिज़ नहीं। तो कहाँ तक सही है हज़रत? ये कुरान पाक में इसे हरामज़ादा के तर्जमा करने वाला गाली गोया के कुरान में तस्वुर करता है और गाली है कह करके, ऐसा ख्याल करना, ऐसा फतवा देना कहाँ तक सही है, आप बता सकते हैं हज़रत? भाई कौन सी किताब है हमारा ये भाईजान? मुताले बरेलवियत जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 135। अच्छा, मुताले बरेलवियत हाँ, सफ़ा नंबर 135 है। अच्छा 135। उसके मुसन्निफ कौन है? खालिद महमूद। खालिद महमूद साहब। हम्म। अच्छा अच्छा। बहरहाल वो किताब हम लोग अभी मुताला किया नहीं है। हम्म। अब अल्लाह आलम उसमें क्या सही है क्या गलत है। अल्लाह आलम। जनीम का माना तो हरामी ही होता है ना, हरामज़ादा जिसको कहते हैं, वलदुज़्ज़ना कहते हैं, जैसे सूरह कलम जन में उसका तर्जमा है। तो यही जनीम जो आला हजरत हैं इमाम मोहम्मद रजा जिसको कहे जाते हैं, वो जनीम हाँ का हाँ। माना हरामज़ादा किए हैं, जिसके बिना पर इन्होंने फतवा की इसमें गाली तस्वुर तो किया जा सकता है कुरान पाक में, और गाली कुरान गाली से खाली है, लिहाजा अहमद रजा ने गाली बकी है, इसलिए इसमें उन्होंने गुस्ताखी की है, ऐसा उनका कहना है। अल्लाह आलम भाई। लेकिन बहरहाल देखिए, देखिए। आपको पढ़े नहीं हैं वो किताब मुताले बरेलवियत जिल्द नंबर 2 में देखिए ना, मदरसा में तो होगा ना आपके यहाँ? हाँ हाँ मदरसे में तो होनी चाहिए, वो देखना जिल्द पड़ेगा। नंबर 2 सफ़ा नंबर 138 याद रखिएगा। सफ़ा लेकिन नंबर। मैं देखता हूँ हज़रत, या आपके मुजद्दिद जो हैं, जो थानवी साहब, अशरफ अली थानवी साहब का तर्जमा में पढ़ा, तर्जमतुल जी कुरान कुरानुल जी। करीम सफ़ा नंबर 737 में, है ना, उन्होंने यही तर्जमा किया है, हरामज़ादा। जी। देखिए वलदुज़्ज़िना का मतलब यही आता है जी। कि मतलब बगैर मतलब ये है कि बाप के बच्चे, तो वो जी। हरामी में ही शुमार होता है। जी। जी। लेकिन यह है कि हलाल तो उस वक्त होती है जब निकाह हो। जी। जी बिल्कुल। निकाह के वक्त में बहरहाल तर्जमा तो मुख्तलिफ तरीके से आपको मिल जाएंगे, लेकिन वो सबके वल्लाहु आलम बिस्सवाब। लेकिन कुरान पाक तो बिल्कुल हर चीज़ से पाक है, लेकिन हर चीज़ का तस्करा उसमें कुरान ने किया है। जी वो बिल्कुल बिल्कुल। किसी के मजम्मत के तौर पर कुरान ने बयान किया है, जैसे हराम, जी। सूद,
تو یہ اس کی اللہ نے اس کی حرمت بیان کری ہے، جیسے خنزیر اس کی حرمت بیان کری ہے، شراب ہے اس کی حرمت بیان کری ہے۔ جی بالکل۔ اب کہیں پر آیت ہے پاکی والی تو اس کی پاکی کا بیان کیا، اللہ نے اس کی تعریف بیان کی ہے۔ تو الگ الگ سے ہے مضمون جو ہوتا ہے موقع محل کے اعتبار سے اس میں ذکر آیا ہے جی جی قرآن کریم میں، جی لیکن ترجمہ کرنے والے جس کو جیسا سمجھ میں آیا لغوی اعتبار سے کوئی معنوی اعتبار سے کیا ہے جی ترجمہ، لیکن یہ ہے کہ ترجمہ مختلف طریقے سے مل جائیں گے آپ کو۔ لیکن خالد محمود جو یہ لکھے ہیں یعنی اعلیٰ حضرت کے بغض میں کہ گالی تصور کرنا قرآن میں، یہ ایسا تصور کرنا تو یہ تو اسلام سے ہی خارج قرار دے رہے ہیں یہ گویا کہ، تو یہ شاید یہ اپنے حکیم الامت یعنی اشرف علی تھانوی صاحب کی ترجمۃ القرآن نہیں پڑھا ہوگا، اس بنا پر انہوں نے انہیں فتویٰ بازی کر دیا۔ ایسا ہوگا کہ مطلب پوری طور سے مکمل مطالعہ نہیں کیا ہو، ادھورے یا تھوڑا سا کوئی خاص مضمون لے لیا، اس کی بنا پر پورے سیاق و سباق نہیں سمجھ پائے جو چیز کو اس نے ذکر کیا، ایسا نہیں کرنا ہے، پورے کو پڑھ کے سمجھیے اس کے بعد میں نچوڑ میں بتایا جائے۔ جی جی، حالانکہ ان کو ایسا کرنی نہیں تھی، اور ابھی بھی کتاب چھپ رہی ہے حضرت ویسا، آپ اپنے مدرسے میں دیکھیے کتاب۔ اور جی جی، میں چنئی سے بات کر رہا ہوں۔ چنئی سے؟ جی جی، اچھا، ایک بھائی نے آپ کا نمبر دیا کہ ایک مدرسہ ادارہ چلاتے ہیں، وہ ہاں جواب جی، دیں گے بہتر سے بہتر، آپ کا نمبر دیے مجھے، ان سے تعلق کیجیے، ان سے پوچھیے، اسی لیے میں پوچھ رہا ہوں نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بہت اچھی بات بھائی صاحب آپ نے پوچھا، ہمیں بھی کیونکہ اس کا یہ کہ کم سے کم بھائی صاحب سے دعا سلام تو ہوئی۔ جی جی، اور ایک دوسری اللہ بات کو ایک اور پوچھ رہے ہیں قرآن مجید ہی کے بارے میں، جی ساجد خان دیوبندی مناظر ہیں، یہ تاریخی مناظرہ علم غیب صفحہ نمبر 52 پر لکھتے ہیں، علم غیب کا دعویٰ قرآن نص قطعی کے معارض، اس لیے اس کے دعوے سے کافر ہو جائے گا۔ یہاں دعویٰ قرآن کی نص قطعی صرف قرآن کہے ہیں، اور مزید آگے لکھے ہیں احمد رضا خان نے اگرچہ قرآن میں، ایک دوسری کتاب ہے مسلک اعلیٰ حضرت صفحہ نمبر 19 پر ساجد خان دیوبندی اس کو بھی لکھے ہیں کتاب میں، لیکن دوسری طرف میں دیکھتا ہوں کتابوں میں پڑھتا ہوں تو بے ادب بے نصیب میں کتاب صابر دیوبندی، یہ مفتی ہیں، مفتی محمد صابر دیوبندی صاحب لکھتے ہیں قرآن پاک کو صرف قرآن کہنا یہ قرآن پاک کی بے ادبی ہے۔ مزید لکھتے ہیں قرآن پاک کو خالی قرآن کہتے ہو، قرآن مجید کہو یا قرآن پاک کہو یا قرآن عظیم کہو، قرآن پاک کو صرف خالی قرآن کہنا یہ قرآن پاک کی توہین و بے ادبی ہے۔ بے ادب بے نصیب صفحہ نمبر 190۔ اس کتاب میں جو تقریز لکھے ہیں الیاس گمن صاحب ہیں، مفتی محمد حسن عبد القدوس، ہاں بہت بڑے عالم ہیں، عبد القدوس ترمذی صاحب، محمد اکرام صاحب اور محمد اسماعیل شجاع آبادی اور دیگر کئی دیوبندی مفتی حضرات نے اس میں تقریز کیے ہیں اور اس کو تائید بھی کیے ہیں کہ ہاں قرآن پاک کو خالی قرآن کہنا یا بے ادبی ہے، گستاخی ہے، سمجھے۔ تو ساجد خان دیوبندی تاریخ مناظرہ میں صرف قرآن کہا ہے صفحہ نمبر 62 میں، اور مسلک اعلیٰ حضرت کتاب لکھا صفحہ نمبر 19 میں، احمد رضا خان نے اگرچہ قرآن میں تو قرآن کہا۔ تو ساجد خان دیوبندی تو دیکھیے ان بڑے بڑے علماء اکابر دیوبند کے اصول سے قرآن پاک کی بے ادبی اور توہین کرنے والا ہوا۔ اب یہ بھی جان کر کے قرآن پاک کی توہین کرنے والا کیا ہوتا ہے، میں فتاوی حقانیہ جلد نمبر اول صفحہ نمبر 137 میں قرآن مجید کی توہین کرنے والا موجب کفر ہے، فتاوی حقانیہ میں جلد نمبر اول صفحہ نمبر 137 میں لکھا ہے، سمجھے۔ بہرحال قرآن کریم کی بے ادبی نہیں ہونی چاہیے، کوئی بھی نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ جی قرآن مجید یا قرآن شریف اس طریقے سے قرآن کریم
یہ اس طریقے سے الفاظ آیا ہے. قرآن شریف بھی بولنے کے لیے آیا ہے, قرآن مجید بھی یا قرآن پاک بھی. یا اگر کوئی شخص اگر خالی قرآن کہتا ہے, قرآن پاک اس میں ضرور لگانا چاہیے. جی آپ بھی تائید کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ ساجد خان دیوبندی نے کئی جگہ اسے قرآن صرف لکھے ہیں, تو یہ تو اپنی ہی اصول اور فتویٰ جات سے خارج اسلام ہوتے ہیں, ان کو تائب توبہ کرنی چاہیے کہ نہیں؟ بہرحال دیکھیے, بعض ایسا ہوتا ہے مقصد جس کا کہ بعض جوز بول کر کے کل مراد لی جاتی ہے. منطق وغیرہ ہے, کتاب پڑھائی جاتی ہے مدارس اسلامیہ میں, کہ بعض جگہ جوز بول کے کل مراد لی جاتی ہے. اس میں ہو سکتا ہو کہ کہنے والا یہ قرآن پاک ہی اس کے دل میں عظمت ہے, یہ صرف خالی قرآن کہہ کے تذکرہ کر دیا, تو اس سے ایسا نہیں ہے کہ وہ قرآن کی توہین بھی نہیں ہونی چاہیے. جی یہ تحریری جب عوام کے لیے لکھ رہے ہیں کوئی چیز باتیں, تو پورے مکمل بات لکھنی چاہیے, نہ کہ آدھی ادھوری بات کر کے لکھ کر کے اپنی تائید کرتے ہیں. ماشاء اللہ آپ کی بات بالکل حق ہے کہ مطلب پوری بات تحریر کرنی چاہیے اس کو. جی یا تو لکھنے میں کچھ کتابت میں کچھ کمی ہو گئی ہو یا کچھ اور بات, بہرحال لیکن جز بول کے کل مراد لیتے تو قرآن کریم نہیں, کہیں پر اگر کہہ دیتے تو ویسا بچ جاتا نا. یہی ہونا چاہیے. جی تو قرآن مجید کی جیسے اور دوسرے کئی فتاوی جات موجود ہیں علماء کا. جامع الفتاوی جلد نمبر اول صفحہ نمبر 233 میں قرآن مجید کی توہین کفر ہے. فتاوی دیوبندی محمد عبدالحکیم راجپوری صاحب اور قاضی اطہر مبارک پوری صاحب لکھتے ہیں. یوسف لدھیانوی صاحب بڑے عالم ہیں, یہ انہوں نے لکھا ہے آپ کے مسائل اور ان کا حل, کئی جلدوں میں لکھے ہیں. تو ان کے آپ کے مسائل اور ان کا حل جلد نمبر اول صفحہ نمبر 49 میں دیکھیے گا. قرآن کی توہین کفر ہے. تو ساجد خان دیوبندی اپنے کئی مفتیوں کے فتوے سے اپنی ہی اصول سے یہ دائرے اسلام سے خارج بھی قرار دیتے ہیں. تو وہاں پر ان کو اپنے توبہ نامہ یا کچھ ان کو تحریر کر کے اشاعت کرنی چاہیے, ہے نا. اور ابھی فی الحال سوشل میڈیا میں آپ شاید دیکھے ہوں گے کہ طارق مسعود دیوبندی صاحب, طارق مسعود کا تو سوشل میڈیا پہ چھایا ہوا ہے, واللہ اعلم بالصواب. کہاں پہ کیا کہیں کچھ ہے کہیں کچھ ہے, اس کا دیکھیے شفیع صاحب, میں کسی کی تائید نہیں کروں گا. غلط پہ کسی کوئی تائید کرنے والا آدمی اپنے آپ کو جہنم میں لے جائے گا. ہمیں بھی عقل سلیم اللہ دیا ہے, اللہ تعالیٰ سب کو عقل شعور دیا ہے. میں کسی مولوی کی تائید نہیں کروں گا. صحیح بات ہے. اتنی فصیح غلطی انہوں نے کی ہے کہ ہر عالم پڑھا لکھا ہوا اگر جو طالب علم ہے جماعت ثانیہ وغیرہ میں پڑھ رہا ہوگا, اصول و شاسی اور میزان نحویر پڑھ لیا ہوگا, تو وہ اس کی فحش یعنی صریح غلطیوں کو عام طور پر پکڑ لے گا کہ یہ تو قرآن کی توہین کر رہا ہے. اور توہین کو چھپانے کی غرض سے انہیں کئی ملمہ بازی کر رہا ہے باتوں میں. یہ سب ہم کو پسند نہیں آتے. اور کئی دیوبندی علماء, کئی عالم پڑھے لکھے ان کی تائید کر رہا ہے. افسوس بھی معلوم ہوتا ہے مجھے, کیسے لوگ ہیں جو گستاخی قرآن کر رہا ہے. ہونا چاہیے. قرآن کریم تو سب سے عظمت والی کتاب ہے, اس سے بڑھ کے تو دنیا میں کوئی کتاب ہی نہیں ہے. جی لناس فام ہے نا, وہ اقرا بسم ربک الذی خلق, لناس فام بالناسیہ آتا ہے اس میں. لناس فام کو کہہ رہے ہیں کہ طارق مسعود صاحب کہ اس میں گرامر کی 100% غلطی ہے. معاذ اللہ رب اللہ, سن کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا, اس لیے بتائے بھی نہیں, وہ نہ جان بھی سکے. رسول کی بھی گستاخی, قرآن کی گستاخی, اور کاتب وہی صحابی کے بھی گستاخی انہوں نے غلط لکھ دیا. معاذ اللہ, کئی غلطیاں ہوتی ہیں حضرت اس میں. ایسے نہیں ہونا ہے. دیکھیے سب سے عظمت والی کتاب تو کتاب اللہ ہے. جی ماشاءاللہ. جتنا حرف ہے 6666
आयतें हैं जी जी कुरान करीम में। तो कुरान जी करीम में वो अलग सी है कि कहीं किताबत में छपाई में कुछ हर्फ इधर उधर हो जाए, लेकिन फिर भी हाफिज कुरान उसको सही कर देता है, जी बिल्कुल या आलिम उसको सही कर देता है। जी। ऐसा नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम्म। लेकिन अगर कोई इस तरीके से, भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा इस दुनिया में जानने वाला और इल्म वाला ना तो आया है और ना कोई आएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने बड़े आलिम से ज्यादा जी। अल्लाह और के नबी ने यही एक जगह फरमाया है कि अना मदीनतुल इल्म इल्म अली बाबोहा, बाबुहा अलीयुन, हदीस है, जी जी हदीस में है। फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ शहर हूँ, जी जी, और अली जो है उसके दरवाजा है। इल्म का दरवाजा है। जी जी बिल्कुल तो बरहक भाई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा जानने वाला और सहाबा से ज्यादा जानने वाला इस दौर में कौन हो सकता है? कोई भी नहीं हो सकता। जैसे कुरान मजीद में वअल्लमा का मालम तकुन तालम, या रसूलुल्लाह जो तालम, कुछ तुम नहीं जानते थे हाँ, हमने सिखा दिया। तो बेशक सिखाने बेशक वाला बेशक रब यही हो, बात, बेशक सिखाने जी हाँ वाला जी हाँ, खुदा हो, तो रब उनका है इल्म जी का हाँ, अंदाजा कि हम क्या लगा जी सकते हैं। बेशक। नहीं नहीं, ये तो भाई देखिए भाई साहब, आपका नाम क्या हुआ हजरत? मैं जसीम अख्तर हूँ। अच्छा, माँ जसीम अख्तर साहब। जी बहरहाल बड़ी खुशी महसूस हुई आपसे। मेरा नाम से आप शफीकुर रहमान है। जी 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 तशरीफ लाइए भाईजान, कभी अगर मौका मिले तो। जी इंशाअल्लाह उल अजीज, अगर मौका मिला तो मैं फिर बात करूंगा इंशाअल्लाह। हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ठीक बहरहाल है। देखिए भाई साहब, हम किसी की ये नहीं कह सकते, अपने अपने एतबार से भाई कौन क्या कह रहा है। इसीलिए कहते हैं कि जब मुफ्तियान कराम को फतवा देना है तो संजीदगी रहे दिल दिमाग, तब उससे मसाइल भी दरियाफ्त किया जाए। जी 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 वरना वो एक जो मुफ्ती की किताब जो पढ़ाई जाती है, जी जी सिराज दरसे सिराजी जी या जी रस्मुल मुफ्ती, जी तो जी उस वक्त में इसको जो कहा गया कि निस्फुल इल्म करार दिया गया। जी बिल्कुल बिल्कुल। आधा इल्म मुफ्तियों के पास रहता है। जी तो बहुत इसलिए गह मुफ्तियान कराम को जी भी सोच समझ करके ही फतवा देना है। जी ऐसा ना हो कि कलम उठाया लिख दिया, तो भाई तो भी जी अल्लाह के यहाँ उससे गिरफ्त हो सकती है, ऐसी बात नहीं। जी बिल्कुल कहीं बिल्कुल। का भी मुफ्ती रहे, किसी भी मसलक का मुफ्ती रहे, जी मसलक तो भाई हम लोग हनफिल मसलक हैं सभी जानते हैं। जी इमाम बिल्कुल। हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले जी 4 इमाम है, चारों में से किसी की पैरवी कर ले वो कामयाब है। जी बिल्कुल बिल्कुल। बहरहाल बड़ी खुशी महसूस हुई भाईजान आपसे। ठीक है। अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर अता फरमाए। जी ठीक है। ठीक है हज़रत, जज़ाकल्लाह, बहुत जज़ाक बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत।